अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू रेल हेल्थ केयर इन उर्दू। तमाम देखने और सुनने वालों को खुश आमदीद। दोस्तों, आज की इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा एक और आसान नुस्खा, क्योंकि हम अब आपको आसान नुस्खे बता रहे हैं क्योंकि उसकी वजह ये है कि बहुत सारे भाई जो हैं वो मुख्तलिफ़ कंट्रीज़ में होते हैं। जैसा कि कोई सऊदी अरब में है, कोई किसी और कंट्री में है, किसी और कंट्री में है, जो भाई काम करने के सिलसिले में फ़ॉरेन कंट्रीज़ गए होते हैं। वो अक्सर ये कहते हैं कि यार मतलब जो भी नुस्खे नेट पे मौजूद हैं बहुत ही वो कॉम्प्लिकेटेड हैं, उन्हें बनाना मुश्किल होता है। तो आसान नुस्खे कुछ पेश किए जाएं तो हम फ़ायदा उठा लें। तो दोस्तों, मैंने ये सोचकर ही आसान नुस्खों का एक सिलसिला जो है वो शुरू किया हुआ है, और जिसमें सिर्फ 2-3 चीज़ें डलती हैं और वो जो नुस्खा है वो कंप्लीट हो जाता है और उसका फ़ायदा भी बहुत ज़्यादा होता है। उसी सीरीज़ में हमारी ये एक वीडियो है जिसमें सेब और लौंग जो है इसका यूज़ होगा, और ये सेक्सुअल पावर के लिए नुस्खा है। दोस्तों, ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है, आसान नुस्खा है, इसको तैयार करना भी इंतहाई आसान है। और जो इसके फ़वाइद हैं वो तो क्या बात है उनके फ़वाइद की, क्योंकि बात दरअसल ये है कि ये जो नुस्खा है ये अगर आप कंटिन्यूटी मतलब एक तसलसल के साथ, एक मुस्तकिल मिजाजी के साथ आप इसको कुछ अरसे तक इस्तेमाल करते हैं तो ये नुस्खा जो है बहुत ही ज़बरदस्त रिज़ल्ट देता है और हैरान कुन ताकत जिस्म के अंदर पैदा कर देता है। अब ये जो नुस्खा है इसमें 2 चीज़ें हम यूज़ कर रहे हैं। उसमें जो पहली चीज़ है वो सेब है, ज़ाहिर सी बात है सेब है, और उसके बाद है लौंग। अब ये जो लौंग और ये जो सेब है इनसे मिलकर ही ये नुस्खा बनेगा। अब ये इनसे मिलके किस तरह से बनेगा कि आपने एक सेब ले लेना है जो पका हुआ हो। ठीक है जी, एक सेब आपने ले लेना है जिसके अंदर जो उसका जूस वगैरह काफ़ी मिकदार में हो। बाज़ दफ़ा इस तरह होता है कि कुछ सेब जो हम मार्केट से परचेज़ करते हैं वो उनमें फ़ोम ज़्यादा होता है और उनमें जो है रस जो है वो इंतहाई कम होता है। आपने थोड़ा सा कच्चा पक्का आपने ले लेना है सेब, क्योंकि जो कच्चा पक्का सेब होता है मसलन ये कि वो अभी फुल पका हुआ ना हो, थोड़ा सा कच्चा हो। जैसे ही थोड़ा सा कच्चा होगा तो उसमें क्या होगा, जाहिर सी बात है उसमें जूस की जो क्वांटिटी है वो बहुत ज़्यादा मिकदार में होगी। तो जूस की क्वांटिटी जो उसमें ज़्यादा मिकदार में होगी उसमें उसका रस जो ज़्यादा मिकदार में होगा तो वो हमारे लिए ज़्यादा फ़ायदा मंद होगा। आपने करना ये है, मार्केट से आपने कोई 15-20 आपने सेब ख़रीद लेने हैं। 15-20 सेब आपने अपने हाथ से डाल लेने हैं। आपने रेडी वाले से या शॉप वाले से आपने ये कहना भाई मैं अपने हाथ से डालूंगा। ज़ाहिर सी बात है जब भी आप मतलब उसे कहेंगे कि मैं अपने हाथ से डालूंगा, अपने मर्ज़ी की जो इसमें सेब डालूंगा, तो वो आपसे कीमत कुछ ज़्यादा वसूल कर लेगा। लेकिन आप जो है कि अच्छे अच्छे साफ़ सुथरे सेब आप तकरीबन 15-20 ले लें, आप 20 तकरीबन ले लें, और उन्हें करें आप ये कि घर में ले आएँ। ठीक है, उनको आप अच्छी तरह साफ़ कर लें, धो लें, उसके बाद आप उन्हें रखें। और इसी तरह आपने बाज़ार से लौंग ले आने हैं। ये जो लौंग आपको तस्वीर में नज़र आ रहे हैं, मैं इन पे कर्सर जो है ये मूव करवा देता हूँ ताकि आपको और ज़्यादा क्लियर हो सके। ये जहाँ पे कर्सर मूव कर रहा है ये लौंग है, ये वही वाले लौंग हैं जो टूथपेस्ट वगैरह में यूज़ होते हैं। ये जो अक्सर ये टीवी वगैरह पे मशहूरी आती है जिनमें लौंग वगैरह, ये जो टूथपेस्ट होते हैं उनमें लौंग का दिखा रहे होते हैं कि इसमें लौंग है ये वगैरह वगैरह। तो ये वही वाला लौंग है जो आम जो हम हमारी ये जो गरम मसाला है उसमें ये उसके साथ गरम मसाले का एक जो है एक हिस्से के तौर पे गरम मसाले के साथ में आता है। आपने बाज़ार से करना ये है कि ये जो लौंग ये ख़रीद लेने हैं। आप तकरीबन 100 ग्राम लौंग ख़रीद लें। ठीक है, अच्छे वाले लौंग ख़रीद लें 100 ग्राम। मट्टी उन पे ना लगी हुई हो, ज़ाहिर है साफ़ आपने किसी शॉप से ऐसी शॉप से ले लेने हैं जहाँ पे चीज़ें अच्छी मिलती हों। ठीक है, आपने ये अच्छी किस्म के लौंग ले लेने हैं। अच्छी किस्म से मुराद एक ही किस्म होती है, बस ये है कि सफाई वगैरह का इसमें ज़रा आपने ख्याल रखना है कि किसी ऐसी शॉप से लेना है जहाँ पे ये मट्टी वगैरह में ना पड़े हों या ज़्यादा पुराने ना हो, क्योंकि बाज़ दफ़ा चीज़ें ऐसे पड़ी पड़ी वो बिल्कुल बेकार हो जाती हैं। तो आपने ये 100 ग्राम आपने लौंग ले आने हैं और 20
جو ہے وہ سیب لے آنے ہیں۔ سیبوں کو آپ نے اچھی طرح دھو لینا ہے، اور دھو کر آپ نے ان میں یہ جو لونگ ہیں، یہ والی جو سائڈ ہے، یہ والی آپ کو نظر آ رہی ہے یا جیسے بھی، یہ آپ نے اس مطلب سیب کے اندر چبو دینی ہے، اندر انجیکٹ کر دینی ہے۔ جیسے ہم انجیکشن لگاتے ہیں نا، انجیکشن جو ہے کہ وہ باڈی کے اندر انجیکٹ کرتے ہیں، تو انجیکشن کی مطلب وہ جو نیڈل ہے وہ انجیکٹ کرتے ہیں، بالکل آپ نے اسی طرح سے اس لونگ کو اس سیب کے اندر انجیکٹ کر دینا ہے۔ یہ سارے اندر دھنسا دینے ہیں۔ ایک سیب میں جتنے بھی لونگ آ سکے، 50 آئیں، 100 آئیں، وٹ ایور جتنے بھی آئیں، آپ نے وہ سارے کے سارے جو لونگ ہیں وہ سارے سیبوں کو ان لونگوں سے بھر دینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ جیسے ہی وہ لونگ جو ہیں وہ سیبوں کے اندر وہ پیوست ہو جائیں گے، انجیکٹ ہو جائیں گے، تو آپ نے کرنا یہ ہے کہ ان سیبوں کو آپ نے کسی ایسی جگہ رکھ دینا ہے جہاں پہ یہ جو پرندے وغیرہ ہیں یا کیڑے مکوڑے ہیں، چونٹیاں وغیرہ ہیں، وہاں پہ ان کا آنا جانا نہ ہو۔ آپ نے کسی ایسی صاف جگہ پہ رکھ دینا ہے، کسی صاف برتن میں، ٹرے میں ڈال کے، اوپر آپ نے اس کے کوئی جالی دار کوئی چیز کو کپڑا باندھ دینا ہے تاکہ ان پہ مکھیاں وغیرہ نہ بیٹھ سکیں، کیونکہ ظاہر سی بات ہے اگر ان پہ مکھیاں بیٹھ جائیں گی یا کیڑے مکوڑے آ جائیں گے تو وہ جو ہے کہ وہ حفظان صحت کے اصول کے مطابق نہیں رہے گا، بلکہ ان میں جراثیم پیدا ہو جائیں گے اور وہ بجائے فائدہ دینے کے وہ نقصان ہمیں دیں گے۔ مطلب ان سب سیبوں کو آپ نے ان میں لونگ انجیکٹ کرنے کے بعد آپ نے ان کو کسی صاف ستھرے ٹرے میں رکھ دینا ہے، اور اس کے اوپر آپ نے کوئی کپڑا وغیرہ باندھ دینا ہے، جالی والا کپڑا، کہ تاکہ ہوا بھی لگتی رہے اور وہ جو ہے ان میں مکھیاں بھی نہ جا سکیں، اور یہ جو چونٹیاں ہیں یا مکوڑے وغیرہ ہیں یہ بھی نہ جا سکیں ان کے اندر، ٹھیک ہے جی۔ یہ آپ نے کسی ایسی جگہ رکھ دینا ہے، جیسے کہ پہلے بھی بتا چکا ہوں، جہاں پہ یہ مطلب پرندے وغیرہ نہ آتے ہوں، مطلب ان کو نقصان نہ پہنچا سکے، سیف جگہ پہ آپ نے ان کو رکھ دینا ہے۔ آپ نے تقریباً ان کو 12 دن بعد، یہ جو سیب ہوں گے نا، 12 دن بعد آپ نے سیبوں کو کاٹ کر یا جیسے بھی آپ نے کرنا یہ ہے کہ وہ لونگ باہر نکال لینے ہیں۔ لونگ باہر نکال کے آپ نے ان کو ایک الگ جگہ پہ کسی برتن میں آپ نے ان کو رکھ لینا ہے، ٹھیک ہے جی۔ ان کو آپ ایک الگ جگہ پہ رکھ لیں گے، اور ان کو آپ نے کرنا یہ ہے کہ اسی وقت ہی آپ نے ان کو کرنا یہ ہے، خاون دستے کی مدد سے یا گرینڈر کی مدد سے آپ نے ان کو اتنا گرینڈ کر لینا ہے کہ وہ بالکل پاؤڈر کی شکل اختیار کر جائیں۔ پھر آپ نے ان کو کسی صاف ڈبی میں محفوظ کر کے رکھ لیں۔ یہ نسخہ آپ کا تیار ہو گیا، لیکن اب اس نسخے کو یوز کرنے کا طریقہ کیا ہے اور اس کے فوائد کیا ہیں؟ آپ نے کرنا یہ ہے کہ تقریباً 4 چنوں کے برابر، ایک جو چنا ہوتا ہے نا کچا، اس کے وہ جو ایک کچا چنا ہوتا ہے نا، وہ ان 4 چنوں کے برابر آپ نے یہ جو صفوف ہوگا، یہ آپ نے خالی پیٹ صبح کے وقت آپ نے دودھ کے ساتھ پھانک لینا ہے، اور 1 گلاس دودھ جس کو شہد سے آپ نے میٹھا کیا ہوا ہو، ٹھیک ہے، 1 گلاس دودھ میں شہد ڈال کے آپ نے کرنا یہ ہے کہ یہ جو 4 دانوں کے برابر، 4 چنوں کے دانوں کے برابر آپ نے یہ صفوف پھانک کر اوپر سے شہد سے میٹھا کیا ہوا 1 گلاس دودھ کا آپ نے وہ پی لینا ہے خالی پیٹ۔ 1 گلاس صبح آپ نے دودھ کا اس طرح یوز کرنا ہے، اسی صفوف کو دودھ کے ساتھ استعمال کرنا ہے، اور ایک وقت جو ہے آپ نے شام کے وقت یوز کرنا ہے خالی پیٹ۔ یہ آپ نے کرتے رہنا ہے، تقریباً 2 مہینے کر لیں، 3 مہینے کر لیں، لیکن یہ ہے کہ یہ جو نسخہ ہے یہ بہت ہی زبردست ہے، اور یہ کمال کے جو ہے فوائد اپنے اندر رکھتا ہے، کیونکہ یہ جو نیچرل چیزیں ہیں ان میں پاور بہت ہوتی ہے، لیکن یہ ہے کہ یہ ذرا ان کا جو ہے وہ اثر جو ہے وہ ذرا آہستہ آہستہ ہوتا ہے، ٹھیک ہے جی۔ اور جو بھی چیز آہستہ آہستہ اثر رکھتی ہے وہ آہستہ آہستہ اثر کرتی ہے، تو وہ اپنا اثر بھی مدت کے بعد ہی اس کا زائل ہوگا۔ مثلا یہ ہے کہ آپ اس کو 3 مہینے یوز کر لیتے ہیں سردی میں، تو انشاءاللہ جو ہے کہ آپ کی جو ہے پاور وہ بہت عرصے تک وہ سیکشل پاور اور آپ کی جسم کی پاور اور آپ کی جسم کی رنگت اور آپ کے جسم میں جو شباب، طاقت، قوت، وہ بڑے عرصے تک ہی انشاءاللہ وہ رہے گی، اگر آپ کوئی بری حرکت نہ کریں۔ بری حرکت مطلب
مشت زنی ہے، یا آپ مطلب کہ اور بھی کسی طرح کی پورن موویز دیکھنا، یا اس طرح کے غلط کام کرنا، یا ہر وقت ہی ہم بستری پہ لگے رہنا، ہر وقت دن میں 2 بار لگے رہنا، یہ ساری جو بری عادتیں ہیں ان سے بچے رہیں گے تو انشاءاللہ آپ کی جو ہے یہ سیکشل پاور جو ہے بالکل ایسے ہو جائے گی کہ آپ فیل کریں گے کہ یار یہ جو سیب اور لونگ کے نسخے نے مردانہ طاقت کا اور جسمانی طاقت کا جو سمندر پیدا کر دیا ہے. ٹھیک ہے، یہ بات میں ایسے نہیں کر رہا ہوں بھائی جان، یہ آپ بنا کے یوز کر کے دیکھ لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا. لیکن یہ ہے کہ صبر کے ساتھ آپ نے اس کو یوز کرنا ہے، اور آپ نے صبر کے ساتھ اس کا رزلٹ کا ویٹ کرنا ہے. آپ اسے اب جیسا کہ سردی آ رہی ہے تو آپ اسے سردی کے 3 مہینے یوز کر لیں. ٹھیک ہے، بلکہ بہتر یہ ہے کہ یہ جو صفوف بنے گا، ٹھیک ہے، اس صفوف کا آپ نے ویٹ کر لیں. اگر سردی ہے تو آپ مطلب میں آپ کو ایک اور طریقہ بتا رہا ہوں اس کو یوز کرنے کا، اس کی معجون بنانے کا طریقہ. یہ جو صفوف ہوگا نا، لونگ جو ہوں گے آپ نے نکال کے سیب سے یہ آپ نے پیس لی ہوں گے، آپ نے پھر ان کا ویٹ کر لینا ہے، اور اسی کے 1.5 گنا. فار ایگزامپل اگر ان کا جو وزن ہے، یہ جو لونگ ہے ان کا وزن ہے 100 گرام، تو آپ نے 150 گرام چھوٹی مکھی کا شہد لے لینا ہے خالص جنگلی، اور اس میں یہ جو لونگ کا صفوف ہے یہ مکس کر دینا ہے. یہ ہے سردی کے لیے. بہرحال سردی میں جو پہلا میں نے طریقہ بتایا وہ آپ گرمی میں یوز کریں، سردی میں یوز کریں، دونوں موسموں کے لیے زبردست ہے. لیکن اگر آپ سردی میں یوز کرنا چاہتے ہیں اور آپ چاہتے ہیں کہ بہت ہی زبردست رزلٹ ملے، تو اس میں پھر آپ نے یہ جو صفوف ہوگا لونگوں کا، یہ ان کا آپ نے ویٹ کر کے اور اس کا 1.5 گنا. ٹھیک ہے، اگر 100 گرام ہے تو اس کا جو ہے وہ 150 گرام آپ نے اس میں کیا کرنا ہے، چھوٹی مکھی کا جو شہد ہے اس میں یہ صفوف مکس کر کے آپ کی معجون بن جائے گی. اور آپ نے یہ صبح شام خالی پیٹ آپ نے 1 ٹی اسپون آپ نے صبح شام 1 گلاس گرم دودھ کے ساتھ اس کو یوز کرنا ہے. ٹھیک ہے جی، 3 مہینے آپ یوز کریں، ختم ہو جائے اور بنا لیں تو انشاءاللہ یہ کمال کے رزلٹ پیدا کر دے گا. اچھا، اب میں آپ کو تھوڑا سا بتاتا چلوں کہ یہ جو سیب ہے یہ کیا مطلب کہ اس کے فوائد ہیں. اگر آپ سیب کو ویسے ہی یوز کرتے رہیں گے تو یہ بہت زبردست چیز ہے، کیونکہ اکیلا سیب ہی ایک نہایت صحت افزا اور ایک نہایت طاقت بخش دوا ہے، اور اس کو مسلسل استعمال کرنے سے صحت و شباب میں 4 چاند لگ جاتے ہیں. اب یہ اکیلا سیب استعمال کرنے سے ہی آپ کی صحت و شباب میں، جوانی میں 4 چاند لگ جاتے ہیں. تو آپ خود سوچیں کہ اگر آپ نے یہ جو لونگ اس میں ڈال کے اس کی پوٹینسی کو تیز کیا ہے تو یہ کتنا زبردست بن جائے گا. ٹھیک ہے جی، اور روزانہ اگر آپ اس کو اکیلے سیب کو بھی نہار منہ 3-4 سیب کھا کر اوپر سے دودھ پی لیں تو انشاءاللہ 2-3 مہینوں میں آپ کی صحت ایسے ہو جائے گی قابل رشک، اور مطلب آپ لوگ کہیں گے کہ یار آپ نے کیا استعمال کر لیا، اب تو مطلب کہ بالکل نوجوان ہو جائیں گے، چہرہ ایسے ہو جائے گا کہ جیسے کمال ہو گیا. ٹھیک ہے جی، اب میں آپ کو اس کی زیادہ تعریف کروں تو وہ زیادہ ہی میں کہتا ہوں مبالغہ ہو جائے گا. آپ یہ بنا کے، یا یہ جو سیب ہے اس کو بھی آپ اس طرح سے یوز کر لیں تو دیکھیں کہ کس طرح جلد کا رنگ جو ہے، رنگ و روغن نکھر جاتا ہے، چہرے پر سرخی کی لہر آ جائے گی انشاءاللہ. یہ جو اعضائے رئیسہ ہے نا، ٹھیک ہے، اس نسخے کے استعمال سے اعضائے رئیسہ یعنی دل، دماغ، جگر، اور یہ جو ہے یہ اس کی تمام کمزوریاں دور ہو کر ایک نئی زندگی کی روح آپ کے جسم میں سرایت کر جائے گی. ٹھیک ہے جی، مختصراً یوں کہنا چاہیے کہ اس نسخے کے استعمال سے وہ تمام فوائد حاصل ہو جاتے ہیں جن کا ذکر بڑی بڑی قیمتی دواؤں، قیمتی میڈیسن یعنی دواؤں کے اشتہاروں میں تو پایا جاتا ہے، مگر جو دراصل کسی دوا سے حاصل نہیں ہو پاتے. ٹھیک ہے، مطلب کہ بہت سارے لوگوں نے کہا ہوتا ہے جی مردانہ طاقت کا یہ ہو گیا، وہ ہو گیا، فلانا ہو گیا، یہ نسخہ یہ کر دے گا، وہ کر دے گا. وہ سارے رزلٹ ان میں تو آپ کو شاید نہ ملیں، لیکن انشاءاللہ اس نسخے میں آپ کو مل جائیں گے. نہیں یقین تو بنا کے آپ استعمال کر لیں، آپ کو پتہ چل جائے گا. اچھا، سیب جو ہے کہ آپ کو بتا دوں کہ جیسے یہ معدہ میں جاتا ہے، ہاضمہ کو یہ زبردست کر دیتا ہے. آپ کی یہ جو ہاضمے کا نظام ہے اس کو انتہائی زبردست کر دیتا ہے، اور کھائی پی چیزوں کو ہضم کر دیتے ہیں. اگر آپ اکیلے سیب کو ہی رات کو سوتے وقت اور صبح نہار منہ 3-4 سیب کھا لیں گے تو آپ کی قبض کو ختم کر دے گا. یہ سیب کھانے سے جسم میں چستی، بدن پھرتی آ جاتی ہے. تو اس نسخے کے استعمال سے انشاءاللہ آپ کے جسم میں چستی اور بدن میں پھرتی آ جائے گی. یعنی اگر آپ تھک جاتے ہیں، آپ
को थकावट हो जाती है, तो आप 3 महीने ये बना के इस्तेमाल कर लीजिए ना, इंशाल्लाह आपके जिस्म में चुस्ती आ जाएगी, ताकत आ जाएगी। इससे आपके मैदे के अलावा आपके जिगर का फेल जो है वो बहुत एक्टिव हो जाएगा, आपके जिस्म में खून की पैदाइश का अमल बढ़ जाएगा और लाजमी तौर पे आपकी सेहत में ज़बरदस्त इजाफा हो जाएगा। लेकिन बात दरअसल ये है कि ये चीज़ सिर्फ़ और सिर्फ सब्र के साथ ही आपने इस्तेमाल करनी है, ठीक है जी। अब जैसा कि आप लोगों को, शायद आप में से कई लोगों को पता होगा कि सेब में फास्फोरस पाया जाता है, और फास्फोरस क्या बात है, बहुत ही ज़बरदस्त चीज़ है। और इसकी वजह से ये जो फास्फोरस की वजह से ये जो सेब है और ये जो नुस्खा है ये आपके जो दिमाग को इंतहाई ताकतवर बना देता है, इसलिए दिमागी काम करने वालों के लिए ये नुस्खा जो है बहुत ज़बरदस्त है, ठीक है। इसके अलावा सेब में फौलाद भी पाया जाता है, तो इस नुस्खे में फौलाद का भी इजाफा हो गया, तो जिससे आपके खून के सुर्ख ज़र्रात में इजाफा होगा, और जैसे ही खून के सुर्ख ज़र्रात में इजाफा होगा आपका कंप्लीट ब्लड काउंट में ये जो आपका हीमोग्लोबिन है ये बढ़ जाएगा। जैसे हीमोग्लोबिन बढ़ेगा आपके चेहरे पे सुर्खी आ जाएगी और आप ऐसे हो जाएंगे जैसे बिल्कुल नौजवान हो गए आप, ठीक है। इसके अलावा ये जो नुस्खा है दिल को ताकत देता है। कैसे दिल को ताकत देता है? ये जो पुराने दौर के ये जो ईस्टर्न मेडिसिन वाले हैं ये भी इस्तेमाल करवाते आए हैं कि अगर किसी बंदे का दिल कमज़ोर हो तो उसको क्या करते हैं, सेब का जो है मुरब्बा इस्तेमाल करवाते हैं, सेब का जूस यूज़ करवाते हैं और सेब वैसे ही यूज़ करने का कह देते हैं। तो ये नुस्खा जो है आपके दिल को भी ताकत देता है, और इसका इस्तेमाल अगर आप करेंगे तो इंशाल्लाह आपका मैदे में जो अंतड़ियों के लिए ये जो इसमें जो भी इंग्रेडिएंट्स पाए जाते हैं इस नुस्खे में वो सारे के सारे जाके आपके मैदे में इन्फेक्शन को ख़त्म कर देंगे और जरासीमों को मार देंगे इंशाल्लाह। ये बहुत ही एंटीसेप्टिक नुस्खा है और गुर्दों को साफ़ करने के लिए भी कमाल का असर रखता है, ठीक है जी। अब मैंने आपको इस नुस्खे के फ़वाइद बता दिए, ठीक है। और एक और फ़ायदा जो आप चाहते हैं कि मैं बताऊं, मर्दाना ताकत को ज़बरदस्त कर देगा इंशाल्लाह क्या करेगा, मर्दाना ताकत को ये कमाल कर देगा, ठीक है जी। ये जो नुस्खा है दोबारा फिर आपको बता दूं कि इसमें मैंने जो है कि वो डिटेल के साथ इस नुस्खे के सारे फ़वाइद बता दिए हैं, लेकिन मैंने आपको ये भी बता दिया कि ये जो नुस्खा है ये मर्दाना ताकत को इतना मतलब इंशाल्लाह तेज़ कर देगा कि आप हैरान हो जाएंगे। ये एक नहायत आसान सा नुस्खा है, आप नुस्खा क्या चुटकुला ही समझ लें आप ये, लेकिन ये वाला जो चुटकुला या नुस्खा है ये जो आपकी सेक्सुअल पावर को तेज़ करने में नहायत ही लाजवाब साबित होगा इंशाल्लाह। अगर आप 3 महीने सब्र के साथ इस्तेमाल कर लें तो इंशाल्लाह कमज़ोर से कमज़ोर आदमी भी पूरा जवान बन जाएगा इंशाल्लाह इस नुस्खे के इस्तेमाल से। तो दोस्तों मैं आपसे अब इजाज़त चाहता हूँ और ये इस नुस्खे को बना के इस्तेमाल कीजिए, ठीक है, और मुझे दुआओं में याद रखिए। और अगर आपने इस वीडियो से कुछ सीखा है तो आप इस वीडियो को एक लाइक दे दीजिए। आप मुझे और तो कुछ नहीं दे सकते, दुआ ही दे सकते हैं, और क्या कर सकते हैं, इस वीडियो को एक लाइक दे सकते हैं। तो आप जो है ये जो चीज़ आप मुझे दे सकते हैं वो तो आप मुझे ज़रूर दीजिए, मतलब क्या, दुआ दीजिए और मेरी इस वीडियो को एक लाइक दीजिए, और इस वीडियो को अपनी फेसबुक वॉल पे या अपने सोशल जो भी आप सोशल नेटवर्क यूज़ करते हैं उसकी जो है उस पर आप इसको शेयर कर दीजिए और मेरे चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए ताकि आपको मेरे वीडियोस के लेटेस्ट अपडेट्स मिलते रहें। सो थैंक्स फॉर वाचिंग, गुड बाय, टेक केयर, अल्लाह हाफिज़ एंड अस्सलाम वालेकुम।